دوست و ادب، ایک تازہ کلام پیش خدمت، تو ملاحظہ فرمائے. ساحل ظلمتوں کو چلتے چلتے تو مٹاتے جا، رکھ کر روشن دل کو اپنے راہ چمکاتے جا. فکر سب کو اپنی ہے، جان بھی سب کو پیاری، فرائض اپنے دل سے تو ضرور نبھاتے جا. گلو بلبل کا نہ سہی، مایوس کیوں ہے تو؟ نغمے تو نہ گا سکے تو ہمیں سناتے جا. پتھر دل نہیں ہے جانا، نازک ہے بہت، تلخ زباں کو ترک کر دل کو نہ دکھاتے جا. جھگڑوں سے کیا واسطہ، گلے شکوے کس لیے؟ زیست اپنی کو تو اے دوست خوشی سے بتاتے جا. دیکھے یا نہ دیکھے کوئی، فکر کس بات کی تجھے؟ تو ساحل ریتوں پر نقش پا بناتے جا. بہت شکریہ، خیریت سے رہیں، رب رکھا.